اس شخص کے نزدیک جس کو آپ شاطم قرار دے رہے ہیں وہ شاطم نہیں ہے, وہ اختلاف رائے کا کیس ہے. اس کو آپ کی ایک رائے سے اختلاف, تو آپ سے ملیے, اس سے گفتگو کیجیے, اس کو کتاب دیجیے, اس کے بارے میں آرٹیکل لکھیے. یعنی کتاب کا جواب کتاب, تقریر کا جواب تقریر. یہ نہیں کر سکتے آپ کہ اس نے تو تقریر کی ہو اور آپ تلوار اٹھا لیں. یہ اسلام میں ہرگز جائز نہیں ہے.